बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन मोहतरम, आप देख रहे हैं आज तक न्यूज़ और मैं हूं समी। इससे पहले आप इस कहानी की 19 किस्तें सुन चुके हैं और अब 20वीं किस्त मुलाहिजा फरमाएं। उन हालात का मुझे अफसोस है और इसलिए मैं तुम्हारे अल्फाज का बुरा नहीं मानूंगा, जबकि तुम जो कुछ कह रही हो खातून फराना, वो होश के आलम में मुमकिन नहीं। यूं करो, पहले तुम अपनी इंतकामी कोशिश कर लो, जब उसमें नाकाम हो जाओ तो हम दोबारा दोस्ताना फिजा में बात करेंगे। मैं तुम्हारी सख्तियों को माफ़ कर दूंगा, मैंने सख्त लहजे में कहा। वो अजीब निगाहों से मुझे देखने लगी, फिर यकायक मुस्कुरा पड़ी। अपने बारे में बड़ी गलतफहमियों का शिकार हो। हाँ, कुछ ऐसी बात है। कौन हो तुम और इन गलतफहमियों का पस मंजर क्या है? इस वक्त इसकी तफसील बेकार है, क्योंकि हम दोस्ती की फिजा में नहीं हैं। अगर मैं तुम्हारे खिलाफ इंतकामी कार्रवाई करता तो उसमें सुबाना की तबाही और उस वेटर की मौत लाजमी थी, जिसने तुम्हारी अम्मा पर मुझे काफी में बेहोशी की दवा दी थी। बहुत खूब, इस हद तक, उसने कहा। इससे भी कहीं आगे फिराना, मैं कोई शरीफ आदमी नहीं हूँ। जो कोई भी हो अच्छे हो, वैसे लुबनानी नहीं हो। लेबनानी ही हूँ, लेकिन जिंदगी यहाँ नहीं गुजारी। आवारागर्द रहा हूँ और अब एक तरह से लेबनान में अजनबी हूँ। तुम्हारा ताल्लुक फलस्तीनियों से तो नहीं है? उसने सवाल किया। अब वो नरम पड़ गई थी। मेरा ताल्लुक सारी दुनिया से है और किसी से भी नहीं। बस फराना, बोर हो गया हूँ, कुछ करो। बुलाओ उन लोगों को जो तुम्हारी माँ पर मुझे सजा दें। मैंने बेजारी से कहा। टूट फूट जाओगे और मुझे टूटे फूटे लोग पसंद नहीं। छोड़ो इन बातों को और इत्मीनान से बैठो। उसका अंदाज बदल गया और मैंने दिल ही दिल में नारा लगाया, गोया मेरी अब तक की कोशिश बाराबर हुई थी। मैं खामोशी से गर्दन झुकाकर बैठ गया। अब वो मुस्कुराती हुई निगाहों से मुझे देख रही थी, फिर खड़ी होगी। उसके बावजूद मैं एक बार फिर तुम्हारे सामने बेवकूफ बन गई हूँ। तुम्हारे बारे में तस्दीक जरूर करूंगी, मुझे इसकी इजाजत दो, उसने कहा। मैं खामोशी से उसे देखता रहा। उसने दरवाजे के पास जाकर मखसूस अंदाज में दस्तक दी। दरवाजा खुल गया और बाहर निकल गई। मुझे तो आना ही उसके पास था, इसलिए अब मैं कोई और हरकत नहीं कर सकता था। अलबत्ता उसके बाहर निकल जाने के बाद उसके बारे में सोचने लगा। तंजीम ने मुझे उसके पीछे लगाया था, उसकी हकीकत मालूम करूं। हालांकि इस वक्त उसकी बातों से ये अंदाजा हो रहा था कि वो बाअसर और खुद पसंद जरूर है, लेकिन ज्यादा ज़हीन नहीं है। बहर सूरत वो जो कुछ भी है, मुझे अपनी ड्यूटी अंजाम देना थी। अलबत्ता इस एहसास से मेरे ज़हन में चुभन सी हो रही थी कि इसके बाद क्या होगा। इस खौफनाक बला से बचना मुश्किल था। हालांकि तंजीम के मकासद पूरे करने के सिलसिले में ये पहला इम्तिहान था और मैं दिलो जान से इस इम्तिहान से गुजरने के लिए तैयार था। तकरीबन 20 मिनट के बाद फराना मुस्कुराती हुई आई और बेतकल्फी से बोली, आओ शहबाज मेरे साथ। मैं अपनी जगह से उठकर उसके साथ चल पड़ा। हम उसी कमरे में पहुंच गए जहां मैं पहले भी आ चुका था। बैठो, ये जगह तुम्हारे लिए अजनबी नहीं है, उसने खुशदिली से कहा। मेरे बारे में क्या रिपोर्ट मिली तुम्हें? मैंने सर्द लहजे में पूछा। मुझे कुछ गलतफहमी हुई थी, उसने कहा। ज्यादा जख्मी तो नहीं हुए? नहीं, शायद कार ज्यादा गहराई में नहीं गिरी थी। वैसे वो कौन सी जगह थी? अरे छोड़ो, उस नाखुशगवार वाक़े को याद करने से क्या फायदा। कुछ खाओगे? नहीं, किसी चीज की जरूरत नहीं। पियोगे? बराए करम फराना, मेरे सामने उसका नाम भी मत लेना। मैंने झूठ मोट जुज जुज होकर कहा। आराम करोगे या नहीं, या कहीं चलना चाहते हो? उसने कहा और हंस पड़ी। मुझे भी हंसी आ गई। अरे हाँ, ये बताओ तुम्हारा क्याम कहाँ है? मैंने इत्मीनान से उसे अपना पता बता दिया। इसमें कोई उलझन नहीं थी। फवाद से बात हो चुकी थी। तुम्हें अपने सामान की जरूरत तो नहीं? क्या करूंगा? मेरे यहाँ क्याम नहीं करोगे? मुस्तकिल? मैंने मुस्कुरा कर पूछा। क्या हर्ज है? मैं तो तन्हा इंसान हूँ, कोई नहीं मेरा इस दुनिया में, कहीं भी रह सकता हूँ। मेरे यहाँ रहो, कोई तकलीफ नहीं होगी, वादा करती हूँ। किस हैसियत से? इसका तयन बाद में कर लेंगे। इतनी जल्दी तमाम मराइल तय कर लेना मुनासिब नहीं है फराना। अभी थोड़ी देर पहले हम दोनों अजीब से हालात में थे। मुमकिन है आइंदा मैं तुम्हारे मेयार पर पूरा ना उतरूं। ओ नो, लोग मुझे खबती कहते हैं। मेरा खब्त यही है कि जब किसी पर एतबार करती हूँ तो आंखें बंद कर लेती हूँ और उस वक्त तक आंखें बंद रखती हूँ जब तक कि वो मुझे किसी गड्ढे में ना धकेल दे। मेरे ख्याल में ये दानिशमंदी नहीं है। क्यों? ऐसे लोग अमूमन नुकसान उठाते हैं। मेरी बात पर यकीन करोगे? उसने आंखें बंद करके हंसते हुए कहा। मुझे नुकसान उठाने में भी लुत्फ आता है। जाने की इजाजत नहीं दोगी? नहीं, जैसे तुम्हारी मर्जी, मैंने शाने हिलाकर कहा। मेरी तरफ तुम्हारे दिल में कोई कबीदगी तो नहीं है? वो बोली और मैंने नफी में गर्दन हिला दी। मैंने गोया अब उसके सामने हथियार डाल दिए थे। गालिबन उसे अपनी इस फतेह पर बहुत खुशी थी। मैंने बाकी सारा वक्त उसके साथ गुजारा। इस दौरान मैंने उससे सिर्फ फोन वसूल किए थे, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं की थी जिससे कोई अंदाजा हो सकता। बस हाँ हूँ और ठीक है पर एक इत्तेफाक की थी, लेकिन उसने कम अज कम 30 या इससे कुछ ज्यादा ही फोन रिसीव किए थे। इतने फोन? क्या तुम हमेशा इतने फोन रिसीव करती हो? बाज़ औक़ात इससे भी ज्यादा, उसने मुस्कुराते हुए कहा। कौन लोग होते हैं ये? मेरा हल्का अहबाब बहुत वसी है।
80% کالیں بیرونی ہوتی ہیں اور 20% کالیں مقامی، ان میں کچھ کاروباری ہوتی ہیں اور بیشتر میرے دوستوں کی۔ تمہارا کیا کاروبار ہے فرحانہ؟ اس سوال کے جواب سے قبل میں تمہارے بارے میں جاننے کی خواہش مند ہوں۔ بیروت میں رہ کر تم فرحانہ سے اس قدر ناواقف ہو، یہ بات میرے لیے ایک چیلنج ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ تم نے خود کوئی اندازہ نہیں لگایا؟ کوئی خاص نہیں، میں تو بتا چکا ہوں، لبنان میرا آبائی وطن ہے، لیکن میں نے زندگی کا بیشتر حصہ بیرون ملک گزارا ہے، لندن، پیرس، ہالینڈ، یوگوسلاویا، ناروے، ڈنمارک وغیرہ، لیکن سال 2 سال میں کچھ عرصہ اپنے وطن میں ضرور گزارتا ہوں۔ سکون مجھے یہاں ملتا ہے۔ اوہ یہ بات ہے، تب ٹھیک ہے، کوئی اور عزیز نہیں ہے تمہارا؟ بس یوں ہی سرے راہ لوگ عزیز ہو جاتے ہیں، باقی دشمنوں سے مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ انوکھے ہو، میں عزیز ہوں تمہیں؟ تھی نہیں، ہو گئی ہو۔ میں نے منافقت کا کاروبار شروع کر دیا۔ تمہارا ذریعہ آمدنی کیا ہے؟ کوئی خاص نہیں، بس ملک کی سیر کرتا ہوں اور ضروریات پوری کرنے کے لیے وہ تجارت کر لیتا ہوں جسے زبردستی اسمگلنگ کا نام دے کر متعون کر دیا گیا ہے۔ کیا واقعی؟ وہ خوشی سے بولی۔ کیوں، اس میں خوش ہونے والی کیا بات ہے؟ اس لیے کہ میں خود بھی یہی کاروبار کرتی ہوں اور نہایت اعلیٰ پیمانے پر۔ حالات کہہ رہے ہیں کہ ہم طویل عرصے تک دوست رہیں گے۔ تم تو بہت سی خوبیوں کے مالک ہو۔ بینک بیلنس کیا ہے اس وقت؟ کچھ نہیں، جو تھا اڑا چکا ہوں، اور پھر ایک آوارہ گرد کا کسی بینک میں کوئی بیلنس نہیں ہوتا۔ میرے بینک لوگوں کی جیبوں میں قائم ہے۔ فکر نہ کرو، میں تمہارا اکاؤنٹ کھلوا دوں گی۔ آئندہ تم میرے لیے کام کرو گے۔ تم تنہا یہ کام کرتی ہو؟ میں نے سوال کیا۔ ایسے کام تنہا نہیں ہوتے، میرا مطلب ہے اس اعلیٰ پیمانے پر نہیں ہوتے جس پر میں کرتی ہوں۔ ان تمام ملکوں میں میرے کارندے موجود ہیں جن کا تم نے نام لیا ہے۔ مجھے بھی زندگی میں جمود پسند نہیں، انسان متحرک رہے تو چست رہتا ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میرا مطلب ہے کہ اگر تم مجھے اپنا ساتھی شامل کرنا چاہتی ہو تو میرے لیے بہتر یہ ہوگا کہ مجھے باہر بھیجتی رہا کرو۔ یہاں بیروت میں رہ کر بے شمار اذیت ناک احساسات کا شکار ہو جاتا ہوں اور بعض اوقات یہ سوچنے لگتا ہوں کہ انسانی رشتے جب اس انداز میں انسان سے دور ہوتے ہیں تو پھر ان کا تصور ہی کیوں قائم کیا گیا ہے؟ یہ میرا وطن ہے لیکن یہاں میرا کوئی عزیز نہیں۔ بس میں تمہیں اس سے زیادہ اور کیا بتاؤں خاتون فرحانہ، بعض اوقات میں انتہائی کربناک احساسات کا شکار ہو جاتا ہوں۔ میرے کاروبار میں شریک ہو جاؤ گے تو نہیں ہوگے، وعدہ کرتی ہوں۔ ہاں شاید، تم بلا شبہ ایک مہربان خاتون ہو اور میرا خیال ہے ہم ایک دوسرے کے بارے میں سب کچھ جان چکے ہیں۔ میں خود بھی اسی نقطۂ نگاہ کا قائل ہوں خاتون فرحانہ کہ انسان اپنی پسند کے راستے منتخب کر لے، دنیا خواہ اس کے لیے کوئی نام بھی تراشے۔ بالکل درست کہا تم نے۔ مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ تم اب تک کہاں تھے، مجھ سے کیوں نہیں ملے؟ اور مجھے اس بات پر حیرت ہے خاتون فرحانہ کہ ہماری ملاقات کیسے ماحول میں ہوئی۔ میں نے کہا اور وہ ہنس پڑی۔ میں بھی اس ہنسی میں اس کا ساتھ دینے لگا۔ تقریباً 10 یا 12 دن گزر گئے۔ میرے نام سے بینک میں ایک بڑا اکاؤنٹ کھول دیا گیا تھا۔ ایک خوبصورت کار میرے تصرف میں دے دی گئی تھی۔ بعض اوقات یوں بھی ہوتا تھا کہ فرحانہ مصروف ہوتی تو مجھے آوارہ گردی کی اجازت مل جاتی۔ میں کار لے کر بیروت کے سڑکوں پر نکل آتا اور انسانوں کے ہجوم میں کار دوڑاتا پھرتا، دونوں سمت دکانوں اور مکانوں کو دیکھتا جن میں وہ لوگ رہتے تھے جو میرے جیسے نہیں تھے۔ ان کی اپنی دنیا تھی، اپنا گھر تھا، خوش و خرم لوگ اپنے گھروں میں آباد تھے، لیکن پھر یہ تنہائیاں ہی میرے دل میں نئے چراغ جلاتی تھی۔ میں اپنے مستقبل کے بارے میں سوچتا اور مجھے بے حد سکون ملتا۔ میں تو جہاد کر رہا تھا، ہاں میں اپنوں کی فلاح کے لیے خود کو قتل کر رہا تھا، اور اگر میری یہ بار بار کی موت کسی کے لیے زندگی بن جائے تو میرا مقصد پورا ہو جاتا تھا۔ اس شام تنہا میں ایک تفریح گاہ میں جا نکلا تھا۔ چھوٹے چھوٹے خوبصورت بچے کلکاریاں مار رہے تھے۔ میں ان بچوں کو دیکھتا رہا۔ دفعتاً 2 آدمی میرے پاس آ گئے۔ ہیلو، ان میں سے ایک نے عجیب انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ میں خاموشی سے اسے گھورنے لگا۔ شکل و صورت سے وہ دونوں گنڈے نظر آتے تھے۔ مسٹر شہباز، ایک ضروری کام ہے آپ سے۔ فرمائیے، میں نے کہا۔ خاتون فرحانہ آپ کو طلب کر رہی ہیں، کوئی اہم مسئلہ ہے۔ آپ ان کا یہ نشان دیکھ سکتے ہیں۔ اس شخص نے سرخ رنگ کا ایک کارڈ نکال کر میرے سامنے کر دیا۔ افسوس، میں اس کارڈ سے ناواقف ہوں۔ بہرحال تم غلط نہیں کہہ رہے ہوگے۔ کہاں ہے وہ اس وقت؟ براڈوے ہاؤس میں۔ پہلے کبھی اس مکان میں گئے ہو؟ نہیں، میں نے جواب دیا اور ان کے ساتھ چل پڑا۔ میری چھٹی اس نے مجھے بتا دیا تھا کہ کوئی خاص معاملہ ہے۔ ممکن ہے اس وقت کا بلاوا خاتون فرحانہ کا نہ ہو۔ ان لوگوں کے انداز سے یہی معلوم ہوتا تھا کہ وہ مجھے ہر قیمت پر اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں۔ اگر میں شرافت سے ان کے ساتھ نہ جاتا تو یقینی طور پر کوئی اور کارروائی عمل میں لائی جاتی۔ میں خود بھی بہت کچھ کر سکتا تھا لیکن صورتحال ایسی نہیں تھی۔ میں تو ان کے بارے میں ایک بات جان لینا چاہتا تھا۔ میری کار موجود ہے، میں نے کہا۔ اس کا استعمال اس وقت نقصان دہ ہو سکتا ہے، یہ بھی خاتون کی ہدایت ہے۔ اسے یہیں رہنے دو، منگوا لی جائے گی۔ اوہ، کوئی خاص معاملہ معلوم ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے شانے ہلا کر کہا اور ان دونوں کے ساتھ اس لمبی کار میں بیٹھا جو بے حد خوبصورت تھی۔ وہ اسٹارٹ ہو کر چل پڑی۔
थोड़ी देर बाद वो एक खूबसूरत इलाके में एक इमारत के गेट में दाखिल हो गई जिसका नाम ब्रॉडवे हाउस था। पीतल की एक बड़ी तख्ती इस नाम की लगी हुई थी। कार इमारत के पोर्च में रुक गई और वो दोनों नीचे उतर आए। मैं भी उनके साथ इमारत में दाखिल हो गया। सदर दरवाजे से गुजरकर हम एक हाल में पहुंचे जहां चंद अफराद बैठे हुए थे। ये सब वदे कते से ऐसे लोग नजर नहीं आते थे। सामने ही एक दरवाजा खुला हुआ था। वो दोनों मुझे लिए हुए उसमें दाखिल हो गए। उसके दूसरी जानिब एक खूबसूरत ड्राइंग रूम था जो एक मखसूस तर्ज का बना हुआ था। उन लोगों ने मुझे एक सोफे पर बैठने का इशारा किया और मैं बैठ गया। खातून अभी आती होंगी, हम लोगों को इजाजत दें, एक आदमी ने कहा। मैंने गर्दन हिला दी और दोनों बाहर निकल गए। मैं गहरी निगाहों से कमरे के माहौल का जायजा लेने लगा। दीवारों पर खूबसूरत तस्वीर आवेजा थी जिनमें मोनालिसा का मखसूस किस्म का पोर्ट्रेट भी था। सामने एक और कमरा नजर आ रहा था जिसके दरवाजे पर खूबसूरत पर्दा झूल रहा था। चंद लम्हों बाद उस पर्दे के अकब से एक दराज कद और खुशशक्ल औरत निकल आई। उसके जिस्म पर पतलून और जैकेट थी। कमर में पिस्तौल लटका हुआ था। जिसामत और चलने के अंदाज से वो खासी चाको चौबंद नजर आती थी। गालिबन मकामी ही थी। मैं खड़ा हो गया। हेलो, उसने होंठ सिकुड़ कर मुस्कुराते हुए कहा। कैसे मिजाज है? ठीक हूँ, लेकिन आप मुझे डैनी मार्श स्मिथ कहते हैं। खातून फराना कहाँ है? मैंने पूछा। वो मुस्कुराती हुई मेरे सामने बैठ गई। खातून फराना कहाँ है? मैंने किसी कदर सख्त लहजे में कहा। उसके चेहरे पर खुशूनत के आसार उभर आए और वो भी सख्त लहजे में बोली, जहन्नम में, यहाँ मैं हूँ। गोया मुझे धोखे से बुलाया गया है। मैंने होंठ भींच कर कहा। वो सामने पड़े सोफे पर जाकर बैठ गई और बोली, बहुत गहरी अकीदत है उससे। तुम कौन हो और क्या चाहती हो? मैं डैनी मार्श स्मिथ हूँ, समझे, और तुम्हारे बारे में अच्छी तरह जानती हूँ। तुम जो कुछ हो मुझे मालूम है, मैं जानती हूँ। तुम जैसे लोग किसी के वफादार नहीं हो सकते। इस साफ गोई के लिए मुझे माफ कर देना। मैं बस अदाकारी बर्दाश्त नहीं कर पाती। जब कोई मेरे सामने अदाकारी करता है तो मुझे यूं महसूस होता है जैसे वो मुझे बेवकूफ बना रहा है। तुमने मुझे खातून फराना के नाम पर बुलाया था। खातून फराना, वो तन से हंस पड़ी। तुम्हारा नाम शहबाज है? हाँ। शक है तुम्हें? और तुम मुसलमान हो? मकसद बताओ खातून, मुझे इन बातों से कोई दिलचस्पी नहीं है। तुम एक ऐसी औरत के आलाकार बने हुए हो जो बैरूत में रहकर लातादाद लोगों को अहमक बनाए हुए है। उसका नाम फराना नहीं, मार्गिया है, और वो यहूदी है। ओह, दिलचस्प इंकिशाफ मेरे लिए। गलत साबित हुई तो गोली मार देना मुझे, समझे। मुझे देखो, मैं ईसाई हूँ और लबनान में रहने वाले ईसाइयों के मामला से पूरी तरह दिलचस्पी रखती हूँ। कभी मामला ईसाइयों, मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान हो तो मैं 100% ईसाई मफादात को तरजीह दूंगी, समझे। तुम बोलती रहो, मैंने मुस्कुरा कर कहा और सोफे की पुश से सर टिका दिया। अब मैं दिलचस्पी से उस औरत का जायजा ले रहा था। मैं ये कहना चाहती हूँ कि तुम मुसलमान होकर एक यहूदन के लिए काम कर रहे हो, एक ऐसी औरत के लिए जो लिबनानी मुसलमानों और फलस्तीनियों की जानी दुश्मन है, एक इंतहाई मोतसिब जनूनी औरत जो फलस्तीनियों के खिलाफ यहूदियों के लिए काम करती है। सुनो, दौलत बेशक बहुत बड़ी हैसियत रखती है, लेकिन बाज़ औक़ात इंसान का ज़मीर दौलत को भी ठुकरा देता है। मैं नहीं जानती कि तुम्हारा मादी क्या है और तुम क्यों उस औरत के साथ मुंसलिक हो गए हो। मुमकिन है तुम भी उन्हीं नौजवानों में से हो जो फराना का आसानी से शिकार हो जाते हैं और फिर हमेशा के लिए उसके जाल में फंस जाते हैं। क्या तुम्हें इल्म है कि वो ऐसे लोगों के साथ क्या सलूक करती है? नहीं, मुझे नहीं इल्म, मैंने जवाब दिया। मैं बहुत पुरसुकून हो गया था। तो मैं तुम्हें बताती हूँ, वो उन्हें भारी रकमें देकर अपने जाल में फंसाए रखती है। बज़ाहिर वो समझते हैं कि खातून फराना की खिदमत अंजाम देने का मुआवजा वसूल कर रहे हैं। अमूमन लोगों का यही ख्याल है कि खातून फराना का साथ तकदीरें बदल देता है। इसमें कोई शक नहीं है कि उसके जाल में फंसे हुए नौजवान माली आसूदगी में जिंदगी गुजारते हैं, लेकिन उनकी अपनी हैसियत कुत्तों से बदतर होकर रह जाती है, समझे, कुत्तों से बदतर। मिस डैनी मार्श स्मिथ, आप काफी दिलचस्प खातून हैं। ऐसे ऐसे इंकशाफात कर रही हैं कि मेरी अकल हैरान है। खुश नसीब हो तुम जो मेरी निगाह इंतखाब तुम पर पड़ गई। तुम्हें इसके जाल से निकाल सकती हूँ, और अगर मैं ना निकलना चाहूँ तब भी। मैंने बिला तामल कहा, मैं तुम्हें उसके लिए मजबूर करने की कोशिश करूंगी। मैंने तुम्हें अपने बारे में साफ साफ बता दिया है। मैं तुम्हें उससे बेहतर पेशकश कर सकती हूँ। तुम कौन हो मैं ये नहीं जानना चाहती, बस ये जानती हूँ कि तुम मेरे लिए काम कर सकते हो। तुम्हारे लिए? हाँ, मेरे लिए। सबसे पहले तुम मेरे बारे में तहकीक करोगे कि जो कुछ मैंने कहा उसमें फरेब तो नहीं, और जब तुम्हें मेरे बारे में इत्मीनान हो जाए तो तुम मार्गिसिया के बारे में तहकीकात कर लेना। अगर ये बात भी सच निकले तो फिर मेरी पेशकश पर गौर करना।
پیشکش؟ میں نے دلچسپ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ کتنی رقم دی ہے اس نے تمہیں اور کیا کیا وعدے کیے ہیں؟ جو کچھ اس کے اور تمہارے درمیان طے ہوا اس سے 4 گنا کر لو اور جب دل چاہے وصول کر لو۔ میں تمہیں طے شدہ معاوضے کی آدھی رقم اسی وقت پیش کر سکتی ہوں۔ میرا کام کرنے کے بعد تم دنیا کے کسی بھی ملک میں جانا چاہو تو یہ میری ذمہ داری ہوگی۔ میں تمہیں یہاں سے نکالنے کا بندوبست کر دوں گی۔ میرے خیال میں مسٹر شہباز، اس سے عمدہ پیشکش اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو پھر کیا خیال ہے، سودا کرو گے؟ بات کچھ ہضم نہیں ہو رہی مادام ڈینی، آپ نے اچانک کسی کام کے لیے میرا انتخاب کیوں کر لیا؟ اس ذلیل کی فطرت سے واقف ہو کر اوہ، آپ میرے سامنے خاتون فرانہ کو بہت برے الفاظ سے یاد کر رہی ہیں۔ بہرحال آپ کی پیشکش پر غور کیا جا سکتا ہے۔ شکریہ، اس سے تمہیں 2 راہ فائدہ ہوگا۔ دولت بھی حاصل ہو جائے گی اور جس حال میں تم پھنسنے والے ہو اس سے بھی نکل جاؤ گے۔ میں تمہیں وقت سے پہلے آگاہ کر رہی ہوں اور یقین کرو میری اس بات میں ذرہ برابر بھی جھوٹ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، مگر آپ چاہتی کیا ہیں؟ پہلے مجھے اس بات کا اطمینان دلاؤ کہ جو وعدہ کرو گے اسے پورا بھی کرو گے۔ اطمینان آپ خود کر سکتی ہیں مادام ڈینی، میرے پاس وہ ذرائع نہیں جن سے آپ کو اطمینان دلا سکوں۔ تو پھر یوں کرو، پہلے میری باتوں کی تصدیق کر لو، اگر وہ درست ثابت ہوئی ہوں تو میرے کام پر آمادگی ظاہر کر دینا۔ میں تمہیں اپنا فون نمبر دے دوں گی، تم مجھے فون پر آگاہ کر سکتے ہو۔ میری باتوں میں سچائی پاؤ تو میرے لیے کام پر آمادہ ہو جانا، ورنہ تمہیں اختیار ہے کہ میرے بارے میں اسے بتا دو۔ ٹھیک ہے، لیکن مجھے کرنا کیا ہوگا؟ قتل، سمجھے؟ تم اسے قتل کرو گے، نہایت خاموشی سے دے دو گے وہ زہر جو میں تمہیں فراہم کروں گی۔ تم یہ کام بآسانی کر سکتے ہو۔ جس دن اس پر عمل کرنا چاہو مجھے بتا دینا، میں تمہاری سیٹ بک کرا دوں گی اور اس کام کی انجام دہی کے چند گھنٹوں کے اندر اندر تم لبنان سے نکل جاؤ گے۔ کچھ سوالات میرے ذہن میں ہیں، پوچھو۔ آپ اسے قتل کیوں کرانا چاہتی ہیں؟ وہ میری حریف ہے، کاروباری حریف۔ وہ میری کاروباری برابری پہ ہے۔ اس نے مجھے بدترین چوٹ دی ہے اور میں اس کے خون کی پیاسی ہو گئی ہوں اور میں اسے زندہ نہیں دیکھنا چاہتی۔ آپ کیا کاروبار کرتی ہیں؟ اسمگلنگ۔ تو کیا خاتون فرانہ، میرا مطلب ہے مارگیسیا اسمگلر ہے؟ ہاں، اس کی تصدیق بھی کر لینا۔ میں تمہیں ہر طرح کی آزادی دیتی ہوں، لیکن اس کے ساتھ ایک درخواست بھی کروں گی۔ وہ کیا؟ اگر میرے کام کے لیے آمادہ نہ بھی ہو تو اس بات کو ہضم کر لینا، جو رقم میں تمہیں ایڈوانس دوں گی وہ تمہاری خاموشی کی قیمت ہوگی، جبکہ میرے اور تمہارے درمیان کوئی چپکلش بھی نہیں ہے، اور یہ بھی مجھے معلوم ہے کہ مارگیسیا سے تمہارے درینہ مراسم نہیں ہیں۔ ہاں، اگر تم نے اس کی خلاف ورزی کی تو میں تمہیں اپنے بدترین دشمنوں میں گردانوں گی اور اس کے بعد جو کچھ ہوگا تمہاری ذمہ داری ہوگی۔ بات قابل غور ہے۔ بہرحال میں تیار ہوں، کیونکہ مجھے صرف دولت سے دلچسپی ہے۔ مارگیا کے موت کے بعد بھی تمہارے لیے بہت کچھ کیا جا سکتا ہے۔ میں نے تمہیں مہلت دی ہے، پہلے میری باتوں کی تصدیق کرو۔ اس کی ضرورت نہیں مادام ڈینی، میں فطرتاً لاؤبالی انسان ہوں۔ کون کیا ہے مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں۔ ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہوا ہوں، اس لیے مسلم ہوں۔ بس سیاسی اور مذہبی فضا کیا ہے یہ ہم لوگوں کے جاننے کی بات نہیں ہے۔ ہماری سیاست دولت، ہمارا مذہب دولت، یہ عمدہ بات ہے۔ گویا تم جب چاہو گی تمہارا کام ہو جائے گا، لیکن میں اس کے اونچے تعلقات سے واقف ہوں۔ پہلے مجھے یہاں سے نکالنے کا بندوبست کر لو، سب ہو جائے گا، سب کچھ ہو جائے گا۔ اس معاہدے کی خوشی میں آج رات تمہیں جشن میں شرکت کے لیے روک سکتی تھی، لیکن میں تمہارے خلاف اس کے دل میں شک و شبہات بھی نہیں چاہتی، اس لیے تمہیں خدا حافظ کہوں گی۔ بہتر ہے مادام ڈینی، آپ سے دوسری ملاقات کب ہوگی؟ کل کسی بھی جگہ۔ اور سنو، یہ رکھ لو۔ اس نے پرس کھول کر بڑے نوٹوں کی ایک گڈی نکالی اور میری طرف اچھال دی۔ یہ ایڈوانس ہے۔ اوہ مادام، یہ مناسب نہیں، آپ اسے رکھ لیں۔ کیوں؟ خواہ مخواہ ان کی حفاظت کے لیے پریشان رہوں گا۔ فی الحال میرا اور کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ اوہ سوری، میں سمجھ گئی۔ ٹھیک ہے، پھر ملاقات کل میں خود کروں گی۔ اس نے اٹھ کر بڑی گرمجوشی سے ہاتھ ملایا اور بولی، تمہاری کار باہر موجود ہے، میرے آدمی لے آئے تھے۔ واپسی میں ذہن خاصا الجھا ہوا تھا۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ میں ڈینی کی ہدایت پر عمل کرتا۔ اس نے میرے بارے میں جو اندازہ لگایا تھا وہ بھی حالات کے تحت تھا، لیکن میرا ذہن صورتحال کو اس انداز میں قبول نہیں کر رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ اس کے پس پردہ کیا راز ہے۔ تاہم جب تک واقعات آگے نہ بڑھتے کوئی فیصلہ کرنا مشکل تھا۔ چنانچہ فرانہ کی رہائش گاہ کے قریب پہنچ کر میں نے ذہن کو جھٹک دیا اور کار پورچ میں کھڑی کر کے اندر چلا گیا۔ فرانہ موجود تھی۔ اس نے شاید کہیں سے میری کار دیکھ لی تھی، چنانچہ ایک ملازم سے اس نے مجھے اپنے پاس ہی بلوا لیا۔ بلائی منزل کی نشست گاہ میں وہ ایک آرام کرسی میں دنسی ہوئی تھی۔ مجھے دیکھ کر تھکے تھکے انداز میں مسکرائی اور سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ میں کرسی پر بیٹھ گیا۔ کہاں آوارہ گردی ہو رہی تھی؟ بس یوں ہی بیروت کی سڑکوں پر۔ بور تو نہیں ہو گئے بیروت سے؟
ابھی نہیں، ممکن ہے ہو جاتا، لیکن تم مل گئی ہو اس لیے ذہن کو سکون ہے۔ ایک نہ ایک دن تو تم بور ہو ہی جاؤ گے۔ میرا خیال ہے ایسا نہیں ہوگا۔ ہمارے درمیان صرف دولت کا رشتہ نہیں، بس میں تمہاری شخصیت سے متاثر ہوں۔ فرحانہ کے انداز میں ایک مسرت امیز کیفیت پیدا ہوگی۔ انسان کتنا ہی چالاک کیوں نہ ہو، کسی بھی راستے پر کیوں نہ نکل جائے، اپنی تعریف پر خوشی اس کی فطرت میں رہتی ہے۔ فرحانہ کی شخصیت مشکوک تھی، اس نے یہ بات تو خود ہی بتا دی تھی کہ وہ اسمگلنگ کا کاروبار کرتی ہے۔ ایک اور شخصیت تھی اس کی جو ابھی تک پوشیدہ تھی اور تنظیم اس کی حقیقت جاننا چاہتی تھی۔ شکریہ شہباز، تم مجھے ذہنی آسودگی سکون بخشتی ہو۔ میں اس بات سے انحراف نہیں کروں گی کہ میں زیادہ اچھی عورت نہیں ہوں، لیکن ساری باتوں کے باوجود میں انسان ہوں۔ تم نے میرے بارے میں کچھ کہانیاں تو ضرور سنی ہوں گی۔ کہانیاں؟ میں نے سوالیہ انداز میں اسے دیکھا۔ ہاں، بیروت کے مختلف حلقوں میں میرے بارے میں لاتعداد کہانیاں مشہور ہیں۔ اتفاق سے یہ کہانیاں میرے کانوں تک نہیں پہنچ سکی۔ ہاں، البتہ آج میں نے ایک کہانی سنی ہے۔ آج؟ ہاں، کچھ دیر قبل۔ کہاں اور کیا کہانی تھی؟ بڑی تعجب خیز، بہت دلچسپ۔ اشتیاق بڑھا رہے ہو میرے دل میں، کیا کہانی تھی؟ مجھے نہیں سناؤ گے؟ اس کہانی کو سنانے سے قبل ایک سوال ضرور کروں گا۔ میں نے اس کے چہرے پر نگاہیں گاڑ کر کہا اور اس نے آنکھیں بند کر کے گردن ہلا دی۔ کیا تمہارا نام فرحانہ ہی ہے؟ میرے اس سوال پر اس نے جلدی سے بند آنکھیں کھول دی۔ کیا مطلب ہوا اس بات کا؟ وہ حیران انداز میں بولی۔ مطلب صاف ہے، کیا تمہارا نام صرف فرحانہ ہے؟ میں نے دوبارہ سوال کیا۔ وہ میری آنکھوں میں دیکھ رہی تھی، پھر آہستہ سے بولی، تمہیں اس پر شک ہے؟ شک نہیں، لیکن جو کہانی میں تمہیں سنانے والا ہوں اس کا اس سوال سے گہرا تعلق ہے۔ کہانی سناؤ، میں وعدہ کرتی ہوں کہ تمہیں سب کچھ سچ سچ بتا دوں گی۔ اس نے تھکے تھکے لہجے میں کہا، کیا میں تمہیں مارگیا کے نام سے پکار سکتا ہوں؟ میں نے کہا تو وہ اچھل پڑی اور سنبھل کر بیٹھ گئی۔ یہ نام تمہیں کہاں سے معلوم ہوا؟ اس نے مری ہوئی آواز میں کہا۔ دیکھیں خاتون فرحانہ، اگر کسی سے دوستی کے دعوے کیے جاتے ہیں تو پھر سچ کہنا اور سچ سننا لازمی ہوتا ہے۔ کیا خیال ہے میرے یہ الفاظ تمہاری طبع نازک پر تکلیف دے تو نہیں گزرے؟ اس نے نفی میں گردن ہلائی اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہنے لگی، ہاں، میرا نام مارگیا ہے۔ میرے باپ کا نام کیگار تھا، ایک کمیونسٹ پرتگالی، لیکن میری ماں لبنان کی رہنے والی تھی اور دردی خاندان سے تعلق رکھتی تھی۔ باپ نے میرا نام مارگیا رکھا تھا اور ماں نے فرحانہ۔ یہ ہے تمہاری بات کا جواب۔ گویا مارگیا کے نام سے بھی تمہیں پکارا جا سکتا ہے۔ نہیں، مجھے اپنی ماں کا دیا ہوا نام پسند ہے اور میرا حلقہ احباب مجھے فرحانہ ہی کے نام سے جانتا ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ لوگ مجھے مارگیا کے نام سے پکاریں۔ اب تم میرے اس سوال کا جواب دو کہ تمہیں یہ نام کہاں سے معلوم ہوا؟ ڈینی مارش اسمتھ، کیا تم اس نام سے بھی واقف ہو؟ میں نے کہا تو اس کی آنکھوں میں سرخی لہرانے لگی۔ کیا وہ تمہیں ملی تھی؟ اس نے پوچھا۔ ہاں، میں اس سے ملاقات کر کے آ رہا ہوں۔ کیسے اور کہاں؟ اس نے اضطراب سے کہا اور میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ مجھے تمہارے نام سے طلب کیا گیا تھا خاتون فرحانہ، اور جب میں اس عمارت میں پہنچا جہاں مجھے بتایا گیا تھا کہ تم میری منتظر ہو تو میری ملاقات ڈینی مارش اسمتھ سے ہوئی۔ اس نے مجھے تمہارے بارے میں کچھ باتیں بتائیں۔ اس نے اپنے بارے میں یہ بھی بتایا کہ وہ خود بھی اسمگل کرتی ہے اور تم اس کی کاروباری حریف ہو۔ تم نے اسے شدید نقصانات پہنچائے ہیں۔ مجھے میرے مستقبل سے آگاہ کرتے ہوئے اس نے کہا کہ اس سے قبل کہ میں زندگی کے عذاب میں گرفتار ہو کر اس حالت کو پہنچ جاؤں کہ مجھے موت کی آغوش میں بھی پناہ نہ ملے، مجھے خود کو سنبھال لینا چاہیے۔ اس نے مجھے پیشکش کی ہے کہ خاتون فرحانہ کو میں تمہیں زہر دے کر ہلاک کر دوں اور اس کے عوض مجھے بے پناہ دولت دی جائے گی۔ لبنان سے باہر نکلنے کے بھی انتظامات کر دیے جائیں گے۔ زہر کے بارے میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ خود ہی مجھے فراہم کرے گی۔ اس نے معاوضہ ایڈوانس دینے کی پیشکش بھی کی جسے میں نے قبول نہیں کیا۔ کیا یہ کہانی دلچسپ نہیں ہے؟ فرحانہ کا چہرہ سرخ ہو گیا، آنکھوں سے انگارے نکلنے لگے۔ اس نے سانپ کی طرح پھنکار کر کہا، ڈینی مارش اسمتھ، ٹھیک ہے، وہ اب کھل کر میرے سامنے آئی تو میں اسے بتاؤں گی کہ میں کیا ہوں۔ میں نے سوچا تھا کہ وہ اپنا کام کر رہی ہے اور میں اپنا۔ ہاں، اگر ہمارا مفاد ٹکرا جاتا تو پھر مجھے اس کا حق حاصل تھا کہ میں اس سے فائٹ کرتی۔ جو چالاک اور طاقتور ہوتا وہ جیت جاتا، لیکن اس نے یہ گھناؤنی چال چلی ہے، میں اسے اس کا جواب ضرور دوں گی۔ وہ جیسے خود سے مخاطب تھی، پھر اس نے چونک کر میری طرف دیکھا اور آہستہ آہستہ اس کے چہرے پر وہ کیفیت ختم ہو گئی۔ اب اس کی جگہ مسکراہٹ نے لے لی تھی اور پھر اس نے لگاؤ بھرے انداز میں پوچھا، لیکن ڈیئر شہباز، یہ تفصیل تم نے مجھے کیوں بتائی؟ کیا مطلب؟ میرا مطلب ہے کہ کیا تم فرحانہ، میں نے سرد لہجے میں کہا، یہ سوال تم مجھ سے کر رہی ہو؟ اور ڈیئر، ناراض ہونے کی ضرورت نہیں، بس دیکھو نا، تمہارے خیالات جاننا چاہتی ہوں اس بارے میں۔ مجھے بتاؤ میں ڈینی مارش اسمتھ کے ساتھ کیا سلوک کروں؟ میں تم سے کہہ چکا ہوں کہ کچھ ایسا چوہا بھی نہیں ہوں، ضرورت پڑنے پر بہت کچھ کر لیتا ہوں۔ اگر میرے ذہن پر تمہارا نقش ہلکا ہوتا تو ظاہر ہے میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتا۔ تم اس کی تصدیق کر سکتی ہو کہ میں نے تم سے جھوٹ نہیں بولا۔ لیکن فرحانہ یا مارگیا، میں نے کافی دولت کمائی ہے، عیش و عشرت میں زندگی بسر کی ہے، البتہ ذہنی طور پر میں پہلی بار کسی سے متاثر ہوا ہوں۔ اس کا اظہار
एक बार फिर कर रहा हूँ और इस बात का ख्वाहिशमंद हूँ कि तुम मुझे कोई घटिया इंसान तसव्वुर ना करो। ये मेरा हक है फरहाना और मुझे मिलना चाहिए। मैं इस मोहब्बत को हमेशा याद रखूंगी शहबाज, बस इससे ज्यादा और कुछ नहीं कहूंगी। वो जज्बाती होकर बोली। वैसे ये डैनी मार्श स्मिथ क्या चीज है, उसकी कुव्वतें किस हद तक है? ओ फजूल सी औरत है, खुद को 23 मार्च समझती है। अब तक तो मैं उसे इसलिए देती रही कि मुझे उससे कोई बड़ा खतरा नहीं हुआ था, लेकिन ये जानती थी कि मैं उसकी निगाहों का खार हूँ। अब उसने खुद ही भीड़ों के छप्पे में हाथ डाला है तो अब नतीजा भुगतेगी। वो भी स्मगलिंग का कारोबार करती है? मैंने सवाल किया। हाँ ठीक, और उसका ग्रोह कितना बड़ा है? खैर उसके बारे में तो मैं कोई सही अंदाजा नहीं लगा पाई और ना ही मैंने उसकी कोशिश की है। ओ डेर शहबाज, क्या तुम बता सकते हो कि उसने तुम्हें कौन सी इमारत में तलब किया था? हाँ हाँ क्यों नहीं, इमारत का नाम ब्रॉडवे हाउस था। ब्रॉडवे हाउस? फरहाना ने जेरे लब कहा और फिर बोली, तुमने बहुत अच्छा किया। मुझे चंद सेकंड की इजाजत दो, टेलीफोन करने हैं कुछ, और फिर तुम भी तैयार हो जाओ, हम साथ ही चलेंगे। ओके मैंने कहा और वो अपनी जगह से उठकर बाहर निकल गई। रात को तकरीबन 10:30 बजे उसका ग्रोह उसकी कोठी में जमा हो गया। तकरीबन 20 अफराद थे और वो कई गाड़ियों में आए थे। फिर मैं फरहाना और उसके 4 खास साथी एक उम्दा किस्म की बुलेट प्रूफ कार में बैठकर चल पड़े। बाकी गाड़ियां हमारे पीछे आ रही थी। मैं फरहाना को ब्रॉडवे हाउस का रास्ता बताता जा रहा था और वो खुद ड्राइविंग कर रही थी। थोड़ी देर के बाद हम उस जगह पहुंच गए जहां मैंने डैनी मार्श स्मिथ से बातचीत की थी। ब्रॉडवे हाउस की इमारत को मैंने पहचान तो लिया, लेकिन वो पीतल की तख्ती वहां मौजूद नहीं थी जिस पर ब्रॉडवे हाउस लिखा हुआ था। उसकी जगह खाली थी। मैं चौंक पड़ा। यही इमारत है फरहाना, लेकिन पीतल की तख्ती यहाँ से हटा दी गई है। फरहाना ने गाड़ी में लगा हुआ वायरलेस सेट ऑन किया और अपने आदमियों को इस इमारत के बारे में हदायत देने लगी। गाड़ियां उसके करीब आकर रुकी और उसके बर्क रफ्तार साथियों ने तेजी से उतरकर इमारत को घेर लिया। फरहाना खुद भी मेरे साथ नीचे उतर आई और पिस्तौल हाथ में लिए इमारत के गेट की जानिब बढ़ी। मैं खुद भी उसके साथ था। जाहिर है खुलकर ही उसकी मदद करनी थी, वरना उसका मुकम्मल इत्मीनान हासिल करना मुश्किल होता। गेट पर कोई चौकीदार मौजूद नहीं था। हम सदर दरवाजे से अंदर दाखिल हो गए और दूसरे ही लम्हे ये एहसास हो गया कि इमारत खाली है। फरहाना की हल्क से गर्राहटें निकल रही थी। इस वक्त वो कोई भूखी शेरनी मालूम हो रही थी। उसके आदमी भी अंदर दाखिल हो गए और उसने वसीली आवाज में कहा, पूरी इमारत की तलाशी लो, जो भी मिले उसे चूहे की तरह पकड़कर मेरे सामने ले आओ। लेकिन इमारत में चूहा भी ना मिला। फरहाना ने दांत पीसते हुए कहा, बुज़दिल कमीनी भाग गई। इसमें इतनी जुर्रत नहीं कि मेरे सामने आ सकती। आओ चलें, तुमने देख लिया कि चोर के पांव कितने होते हैं। मैंने शाने हिलाकर उसकी तायद की और हम वापस हो लिए। मैंने फरहाना के चेहरे के तासरात से यह अंदाजा लगाने की कोशिश की कि कहीं उसने मेरी बात को झूठ तो नहीं समझा, लेकिन मेरा खदशा गलत नजर आता था। उसे यकीन था कि जो कुछ मैंने कहा है वो सच है। बहरसूरत हम वापस अपने मकाम पर लौट आए। फरहाना अब भी पुरजोश नजर आ रही थी। डैनी मार्श स्मिथ को मैंने इसलिए छोड़ रखा था शहबाज कि अब तक वो मेरे लिए किसी भी तरह नुकसानदेह साबित नहीं हुई थी, और ना मैंने कभी इस अंदाज में सोचा था कि वो मेरे रास्ते का पत्थर है। लेकिन इब्तिदा उसने कर दी है। अब उसकी और उसके ग्रोह की खैर नहीं। मैं देखूंगी कि उसके हाथ कितने लंबे हैं। मैं खामोश ही रहा। मुझे अपनी ख्वाबगाह में जाकर आराम करने की इजाजत मिल गई और मैंने सुकून की गहरी सांस ली। रात भर मैंने ऐसे सुकून से सोता रहा। दूसरी सुबह जब नाश्ते की मेज पर फरहाना से मुलाकात हुई तो वो हस्ब मामूल हशाश बशाश थी। कोई खास तासर नहीं था। अलबत्ता नाश्ता करते हुए उसने मुझे बताया कि मैंने बैरूत में अपने ज़ेरे ज़मीन हलकों को आगाह कर दिया है और उन्हें हदायत दे दी है कि डैनी मार्श स्मिथ जहां भी मिले उसे पकड़कर मेरे सामने पेश करें। तुम क्या समझते हो, वो मेरे हाथों से बचकर निकल सकती है? उसने मेरी ताकत का गलत अंदाजा लगाया है। मुझे ऐसे बुज़दिल दुश्मनों से सख्त नफरत है जो छुप कर वार करने के मंसूबे बनाते हैं। मैं तो खुले मैदान में मुकाबला करने की शौकीन हूँ। इसके अलावा डेर शहबाज, मैं तुम्हारे सामने एक और इंकिशाफ करूंगी तो तुम्हें हैरत होगी। जहां तक मेरी मालूमात का ताल्लुक है तो डैनी मार्श स्मिथ अपने उस कारोबार में बाइख्तियार नहीं, वो किसी और की आला कार है। क्या मतलब? मैंने कदरे हैरान अंदाज में पूछा। मेरी मालूमात यही बताती हैं कि एक शख्स हेंड्रिक है, वो कभी मंजर आम पर नहीं आता है। स्मगलिंग और नाजायज मुंशियात के कारोबार में उसका नाम बहुत बड़ी हैसियत रखता है। खास बात यह है कि ये शख्स मशरक बईद के ऐसे इलाकों पर काबिज है जो नाजायज मुंशियात का गढ़ कहलाते हैं। वहाँ उसकी बहुत बड़ी मंडी भी है और अमूमन वो वहाँ की सारी लाट खरीद लेता है। उसके जरिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ये कारोबार हो रहा है। हेंड्रिक बज़ाहिर एक गुमनाम आदमी है, लेकिन मैं उसके बारे में ठोस मालूमात हासिल कर चुकी हूँ और वो एक जजीरे पर रहता है एक आम आदमी की हैसियत से। वहीं से वो दूसरों को अहकामात देता है। उसका जजीरा बेहद महफूज है और वहाँ वो इत्मीनान से जिंदगी गुजार रहा है। हाँ,
بات اگر ڈینی مارش اسمتھ کی ہوتی تو شہباز تو میں اب تک اسے فٹ کر دیتی۔ بہر صورت اب بھی وہ میری دسترس سے باہر نہیں، تم دیکھو گے کہ بہت جلد میں اسے اپنے شکنجے میں جکڑ لوں گی۔ سارا دن فرانہ کے ذہن پر ڈینی مارش سوار رہی، وہ بے شمار فون بھی سنتی رہی اور ان میں زیادہ تر ڈینی مارش سے متعلق تھے۔ اس کے آدمی چاروں طرف ڈینی مارش کو تلاش کرتے پھر رہے تھے۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ وہ عورت بھی مجھ سے رابطہ قائم کر کے اچھی خاصی مصیبت میں پھنس گئی ہے۔ بہرحال ان معاملات سے مجھے کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی، سوائے اس کے کہ اب ذرا بیروت میں آوارہ گردی کرتے ہوئے محتاط رہنا تھا، کیونکہ ڈینی مارش بھی میری دشمن بن گئی ہوگی۔ ابھی تک میں فرانہ کے بارے میں کوئی خاص بات معلوم نہیں کر سکا تھا جس کا مجھے شدید احساس تھا۔ میری خواہش تھی کہ جلد از جلد اس کے بارے میں ٹھوس معلومات حاصل کر کے تنظیم کو فراہم کروں، اور جتنا وقت گزرتا جا رہا تھا میرا احساس شدید ہوتا جا رہا تھا کہ تنظیم کے لوگ کیا سوچتے ہوں گے۔ میں ایک اتنا آسان کام بھی نہیں کر سکا، تاہم دوسری جانب خاموشی طاری تھی، کسی نے مجھ سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس کا مطلب یہی ہو سکتا تھا کہ وہ لوگ مجھے سکون سے کام کرنے کا موقع دینا چاہتے ہیں، اور انہیں اس بات کا احساس ہے کہ فرانہ کے بارے میں معلومات اور ثبوت حاصل کرنا آسان کام نہیں ہے۔ میں یہ سوچنے لگ گیا تھا کہ اس کے بارے میں جو کچھ کیا گیا تھا تو کیا در حقیقت اس کی شخصیت کے اور رخ بھی ہیں؟ اب تک تو مجھے صرف یہی معلوم ہو سکا تھا کہ فرانہ بھی ہے اور مارگیا بھی ناجائز کاروبار کرتی ہے، تاہم کہا نہیں جا سکتا تھا کہ تنظیم کا شبہ بے بنیاد ہے۔ اس جیسی عورت سب کچھ کر سکتی تھی۔ اس رات میں نے اس سے کہا، فرانہ تمہاری شخصیت عام لوگوں سے بہت بلند اور منفرد ہے۔ ڈینی مارش کو میں نے دیکھ لیا ہے کہ اگر اس میں تمہارے مقابلے پر آنے کی سکت ہوتی تو وہ براڈوے ہاؤس کو اس طرح چھوڑ کر نہ بھاگتی۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ تم سے خوف زدہ ہے، تو ایسی کم مایہ ہستی کو خود پر مسلط کرنے سے کیا فائدہ؟ بھول جاؤ اسے اور اپنی باتیں کرو۔ تم یقین کرو شہباز کہ وہ میرے ذہن پر سوار نہیں ہے، بس یہ میری فطرت ہے کہ اگر مجھے کسی بات کا احساس ہو جائے تو پھر میں اس وقت تک سکون سے نہیں بیٹھتی ہوں جب تک کہ اسے ختم نہ کر لوں۔ ڈینی مارش کے بارے میں نے آخری فیصلہ کر لیا ہے کہ اسے ہلاک کر دیا جائے، چنانچہ میں صرف اس بات کی منتظر ہوں کہ اس کی موت کی خبر مجھ تک کب پہنچتی ہے، اس کے بعد میں اسے بھول جاؤں گی۔ تب پھر مجھ سے تھوڑی سی غلطی ہوئی، میں نے کہا کیا؟ فرانہ نے بویں سکوڑ کر پوچھا، تم یہ تو نہیں کہنا چاہتے شہباز کہ تم نے مجھے اس کے بارے میں بتا کر غلطی کی؟ نہیں، یہ تو میرا فرض تھا۔ تمہارا کوئی دشمن میری نگاہوں کے سامنے آتا اور میں تمہیں اس سے لا علم رکھتا، یہ تو بالکل غلط بات ہوتی۔ البتہ مجھے یہ چاہیے تھا کہ میں خاموشی سے اس کے گردن اتار کر تمہارے سامنے پیش کر دیتا اور پھر اس کے بارے میں تمہیں تفصیل بتاتا۔ اور ڈیئر، تمہیں ابھی ان معاملات میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں اس کے لیے کافی ہوں۔ میں تمہیں ہر مصیبت سے محفوظ رکھنا چاہتی ہوں، تم ابھی ان چکروں میں مت پڑنا، تم دیکھ لینا جو کچھ میں نے کہا ہے وہی ہوگا۔ تو پھر میں یہ چاہتا ہوں فرانہ کہ تم اپنے ذہن سے ڈینی مارش کو جھٹک دو اور اس وقت تک کے لیے اسے بھول جاؤ جب تک کہ وہ کسی شکل میں تمہارے سامنے نہ آئے۔ ٹھیک ہے، میں سمجھتی ہوں تم یقیناً بور ہو رہے ہوگے۔ چلو یوں کرتے ہیں کہ کل کوئی آؤٹنگ کا پروگرام بنا لیتے ہیں۔ ونڈرفل، یہ تم نے میرے دل کی بات کہی۔ کہاں چلو گے؟ جہاں تمہارا دل چاہے۔ جھیل لینسی کیسی رہے گی؟ اوہ، میں اتفاق سے اس طرف کبھی نہیں گیا، بہت خوبصورت جگہ ہے، سیب کا باغات کا علاقہ ہے، چاروں طرف فضا بے حد حسین، تمہیں یقیناً وہاں بے حد لطف آئے گا۔ شب و روز بڑی سست رفتاری سے گزر رہے تھے، میں انہیں سست رفتار اس لیے سمجھ رہا تھا کہ ابھی تک میں اپنے کام کے سلسلے میں کوئی ذہانت نہیں دکھا سکا تھا، اور یہ احساس مجھے کچلے دے رہا تھا کہ تنظیم کے افراد میرے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے۔ تاہم جو کچھ بھی ہو رہا تھا اور جس اندازے میں ہو رہا تھا اس میں کوئی تبدیلی پیدا کرنا بھی ممکن نہیں تھا۔ ایک خوبصورت لینڈ اوور میں بیٹھ کر ہم دونوں جھیل لینسی کی جانب چل پڑے۔ بیروت کی دائنی سمت کے علاقے میں شہر سے تھوڑی دور ایک خوبصورت جگہ ہے، اس مقام کو تاریخی حیثیت بھی حاصل ہے۔ جھیل لینسی اسی خوبصورت مقام پر واقع ہے۔ بیروت کی قدیم روایات میں ان پہاڑوں کا خاص تذکرہ ہے جہاں بیرونی حملہ آوروں کو روکنے کے لیے بے جان سپاہی تھے۔ میں نے ان پہاڑوں کی داستان سنی تھی۔ آبادی سے کافی دور درختوں کے جھنڈ کے ساتھ ساتھ سڑک جا رہی تھی۔ سڑک سے اتر کر شاید سیبوں کے باغات تھے، کیونکہ سیبوں کی تیز خوشبو یہاں تک آ رہی تھی۔ فرانہ نے ڈرائیونگ کرتے ہوئے کہا، بس تھوڑا سا آگے چل کر ہمیں بائیں سمت گھومنا ہوگا، جھیل لینسی ان درختوں کے پیچھے ہے۔ میں نے گردن ہلا دی۔ آگے جا کر فرانہ نے گاڑی سڑک سے اتار دی اور تھوڑی دیر بعد ہم درختوں کے درمیان ایک چھوٹی سی شفاف جھیل کے کنارے پہنچ گئے۔ منظر کچھ ایسا خوشگوار تھا کہ دل باغ باغ ہو گیا۔ ہم گاڑی سے اترے اور جھیل کے کنارے پہنچ کر ڈیرا ڈال دیا۔
فرحانہ کھانے پینے کی چیزیں ساتھ لائی تھی۔ ہمارے اطراف میں سیبوں کی مہک اٹھ رہی تھی جس نے ہواؤں کو کچھ اور ہی خوشگواری بخش دی تھی۔ اس سے قبل یہاں نہیں آئے؟ اس نے پوچھا۔ نہیں، میں بتا چکا ہوں کہ بیروت میں ایک مسافر کی حیثیت سے آتا ہوں اور کچھ عرصہ رہ کر چلا جاتا ہوں۔ بس تم یوں سمجھو کہ یہاں کی فضا سے مجھے ایک انسیت سی ہے، ورنہ کوئی اور مقصد یہاں آنے کا نہیں ہوتا۔ میں نے جواب دیا، ٹھیک ہے، میں یہاں کی فضاؤں کی شکر گزار ہوں جو تمہیں بار بار یہاں کھینچ کر لاتی ہیں، اور بلاخر تم سے میری ملاقات ہو گئی۔ فرحانہ نے کہا، ہاں میں سمجھتا ہوں کہ بیروت نے پہلی بار میری پذیرائی کی ہے۔ واقعی؟ اس نے پرمسرت انداز میں کہا، اور میں نے اس بات میں گردن ہلا دی۔ میں نے اسے گن چکر بنا کر رکھ دیا تھا اور وہ میری حرکت سے متاثر ہو کر اپنی فطرت کو بھول گئی تھی۔ ویسے جو کچھ میں نے اس کے بارے میں سنا تھا اس کا مظاہرہ اب تک تو نہیں ہوا تھا۔ وہ جس قدر خطرناک مشہور تھی اتنی ثابت نہیں ہو رہی تھی۔ بارہا مجھے یہ محسوس ہوتا تھا کہ جیسے میرے سلسلے میں وہ سنجیدہ ہو گئی ہو۔ یہ احساس میرے لیے سہانے روح تھا۔ وقت گزرتا رہا تھا اور ہم نے کھانا کھایا اور آرام کرنے لیٹ گئے۔ دفعتاً ہم نے کسی گاڑی کے انجن کی آواز سنی اور ہم دونوں چونک پڑے۔ میں اٹھ کھڑا ہو گیا اور چاروں طرف نگاہیں دوڑانے لگا۔ دور دور تک خاموشی تھی اور سناٹا چھایا ہوا تھا۔ وہ کہنے لگی، تم نے گاڑی کی آواز سنی تھی نا؟ ہاں، ایسا محسوس ہوا تھا۔ میں نے جواب دیا، ممکن ہے ہوا کے ساتھ کہیں دور سے آواز آئی ہو۔ وہ بولی، کیونکہ قرب و جوار میں کوئی گاڑی تو نظر نہیں آ رہی۔ بس ایسے ہی میں نے سوچا تھا کہ شاید ہماری طرف کوئی اور بھی آ گیا۔ میں نے کہا، ہاں، جھیل نینسی رومانی جوڑوں کی تفریح گاہ ہے۔ عموماً نوجوان لڑکے لڑکیاں ادھر نکل آتے ہیں۔ تم نے دیکھا نا کس قدر پرسکون اور خوشگوار ماحول ہے۔ سیبوں کی خوشبو کس قدر عمدہ ہے۔ کیا تمہیں سیب پسند ہے؟ اس نے موضوع بدلنے کی غرض سے کہا۔ کیوں نہیں، وہ خوش دلی سے بولی۔ تو ٹھہرو، میں تمہارے لیے توڑ کر لاتا ہوں۔ میں اٹھ کر سیبوں کے باغ کی طرف بڑھ گیا۔ وہاں مکمل سکوت تھا۔ لگتا تھا جیسے باغ کا کوئی رکھوالا نہ ہو۔ میں نے چند عمدہ قسم کے سیب توڑے اور اسی وقت میری نگاہ اس طرف اٹھ گئی جہاں میں فرحانہ کو چھوڑ آیا تھا۔ میں بری طرح چونک پڑا۔ چند لوگ فرحانہ کے نزدیک کھڑے تھے، 3 مرد تھے اور ایک لڑکی تھی، اور میں ان کے ہاتھوں میں پستول صاف دیکھ سکتا تھا۔ میرے ذہن میں ایک خیال ابھرا، کہیں یہ ڈینی مارچ کے ساتھی نہ ہو۔ ایک لمحے کے لیے میں نے سوچا اور پھر فیصلہ کر لیا کہ اسی وقت فرحانہ کی مدد کرنے سے اس کا مجھ پر اعتماد مضبوط ہوگا۔ لیکن تینوں مرد پستول بردار تھے۔ ممکن ہے لڑکی کے پاس بھی پستول ہو۔ ان سے بھڑنا کوئی آسان کام نہیں تھا، تاہم یہ کام تو انجام دینا ہی تھا۔ میں ایسی جگہ کا انتخاب کرنے لگا جہاں سے ان کی نگاہوں سے محفوظ رہ کر ان تک پہنچ سکوں۔ درختوں کے جھنڈی اس سلسلے میں کارآمد ثابت ہو سکتے تھے، البتہ جھیل تک پہنچنے کے لیے مجھے ذرا طویل رستہ اختیار کرنا پڑا تھا۔ بہرحال میں جھیل کے کنارے لگے ہوئے ان درختوں تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا جن کی جڑوں میں جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں اور ان جھاڑیوں میں چھپا جا سکتا تھا۔ میں اب ان کی آوازیں بھی بخوبی سن رہا تھا۔ ڈینی مارچ اسمتھ کہہ رہی تھی، بکواس کرتی ہو، جھوٹ بول رہی ہو، تم یہاں تنہا نہیں آ سکتی۔ ڈیوڈ، تم تلاش کرو، وہ یہیں کہیں ہوگا۔ میں کہتی ہوں میرے ساتھ کوئی نہیں۔ تم میری فطرت کو اچھی طرح جانتی ہو، میں بعض اوقات تنہائیوں کی خواہاں ہوتی ہوں۔ فرحانہ کی آواز ابھری۔ ہاں مارگیا، میں تیری فطرت کو اچھی طرح جانتی ہوں، ڈینی مارچ نے کہا، اور فرحانہ خاموش ہو گئی۔ ڈینی مارچ کا ایک ساتھی جو غالباً ڈیوڈ تھا ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، پھر وہ آہستہ آہستہ درختوں کی سمت چل پڑا۔ میں نے صرف ایک لمحے میں فیصلہ کر لیا اور اپنی جگہ چھوڑ دی۔ میں بھی درختوں کے تنوں کی آڑ لیتا ہوا اس جانب چل پڑا اور انتہائی کامیابی سے اس کا تعاقب کر کے مناسب موقع کی تلاش میں رہا۔ چند ہی لمحوں بعد موقع ہاتھ آ گیا۔ ڈیوڈ کے لیے وہ لمحہ انتہائی حیرت ناک تھا جب اچانک میں نے عقب سے اس کی گردن پر ایک ہاتھ رسید کیا اور دوسرا ہاتھ اس کے پستول پر ڈال دیا۔ وہ اتنا جاندار آدمی ثابت نہ ہوا جبکہ میں ایک تربیت یافتہ نوجوان تھا اور مجھے تنظیم نے بڑی حوصلہ مندی اور جرأت بخشی تھی۔ چنانچہ ڈیوڈ میری اس ضرب کی تاب نہ لا سکا اور دوسرے لمحے زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ میں نے اطمینان سے اس کے ہاتھ سے پستول لیا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا جھاڑیوں کے جھنڈ کے قریب پہنچ گیا۔ دونوں آدمیوں نے اپنے پستول جیب میں رکھ لیے تھے اور فرحانہ کے ہاتھ اس کی پشت پر کس دیے تھے۔ اب کیا کرنا ہے؟ ایک نے ڈینی مارچ سے پوچھا۔ اس کا ساتھی مل جائے تو دونوں کو اسی جگہ ٹھکانے لگا دیتے ہیں، ڈینی مارچ بلا تامل بولی۔ ڈیوڈ ابھی تک واپس نہیں آیا، دوسرے آدمی نے کہا۔ تینوں گردنیں اٹھا کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ اب میرے پاس بہترین موقع تھا۔ میں دبے پاؤں جھاڑی کی آڑ لیتا ہوا باہر نکلا اور بجلی کی مانند چھلانگ لگائی۔ میری بھرپور لاٹ ڈینی مارچ کی کمر پر پڑی اور میں ان دونوں پر جا پڑا۔ ڈینی مارچ کے منہ سے بھی اختیار چیخ نکل گئی اور وہ منہ کے بل گر گئی۔ میں نے پھرتی سے دونوں آدمیوں کے ہاتھوں سے پستول کھینچ لیے اور وہ اونکوں کی طرح مجھے دیکھنے لگے۔ ہاتھ اٹھا دو، میں نے سرد لہجے میں کہا۔ جیسے میری بات ان کی سمجھ میں نہیں آئی تب میں نے ان میں سے ایک کی پیشانی کا نشانہ لے کر کہا، ہاتھ اٹھا دو ورنہ تمہاری کھوپڑی کے چیتھڑے اٹھ جائیں گے۔ انہوں نے جھٹ ہاتھ اوپر اٹھا دیے۔
डैनी मार्च भी अपना लिबास झाड़ती हुई उठ खड़ी हुई और मुंह खोले मुझे देखने लगी। ओह ओह तुम? उसकी गर्राती हुई आवाज उभरी। हाँ ये मैं हूँ, मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा और वो खुश होंठों पर जबान फेरने लगी और फराना के हल्क में से एक कहका निकला। अब बोल धोखेबाज औरत, क्या ख्याल है तेरा? क्या मैंने पांसा नहीं पलट दिया? फराना ने तमस्कर से कहा। डैनी के मुंह से कोई आवाज नहीं निकली, वो शायद डेविड की मुंतजिर थी। मैंने हंसते हुए कहा, डेर फराना, इसका एक साथी गालबन मेरी तलाश में दरख्तों की तरफ गया था। ओह उसकी तरफ से होशियार रहो। फराना एकदम चीख उठी। होशियारी की बात ना करो, मैं पहले ही होशियार था, वो एक दरख्त के नीचे बेहोश पड़ा है, मैंने जवाब दिया और फराना ने क्या कहा लगाया। लाओ पिस्तौल मुझे दो, मैं आज ही फैसला किए देती हूँ, मगर पहले तुम मेरे हाथ तो खोल दो। उसने हंसी खत्म होने पर संजीदगी से कहा, ऐसी जल्दी क्या है डेर फराना, जरा इन लोगों से कुछ बातें तो कर लें। मैंने मजा लेते हुए कहा, हालात का रुख बदल चुका है, हम इन सब को यहीं कत्ल कर देंगे और इनकी लाशों को झील में फेंक देंगे, उसके बाद देखूंगी कि हैंड्रक कितने पानी में है। फराना ने दांत पीस कर कहा। डैनी मार्च अपनी जगह बैठ गई और उसने दोनों हाथों से सर पकड़ लिया। चंद लम्हे वो उसी तरह बैठी रही, फिर गर्दन उठाकर मामूली आवाज में बोली, मार्गिया तुम हैंड्रक से वाकिफ हो, तूने क्या समझा था जलील? क्या तेरे ख्याल में मैं इतनी बेवकूफ हूँ कि तेरी पुश्त पर मौजूद हाथ को देख ना सकूं, जिसके इशारे पर तू कठपुतलियों की तरह नाच रही है? तुम मुझसे इस हद तक वाकिफ हो मुझे मालूम नहीं था, डैनी ने कमजोर आवाज में कहा और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। उसने आहिस्ता से कहा, मार्गिया अगर तुम हैंड्रक को जानती हो तो मुझे कसूरवार क्यों समझती हो? क्या मतलब हुआ इस बात का? फराना ने तेवरी चढ़ाकर पूछा। तुम जानती हो कि हैंड्रक कैसा इंसान है और उसके शिकंजे में फंसे हुए लोगों को क्या कुछ करना पड़ता है। उस वक्त तक कोई बात नहीं थी मार्गिया कि जब तक तुमने हैंड्रक का नाम नहीं लिया था। मुझे हदायत मिली थी मार्गिया कि मैं उसका नाम हमेशा सीगाए राज में रखूं, लेकिन अब जब कि तुम खुद भी उसे जानती हो तो मेरी जबान पर पाबंदी बेमैनी होगी। मैं हैंड्रक की आलाकार हूँ और ये उसी का हुक्म था। मैं सामने रहकर तुम्हें कत्ल कर दूं और अगर कोई उलझन पेश आए तो तुम्हारे कत्ल का इल्जाम अपने सर ले लूं। मार्गिया तुम जानती हो कि मुझे तुमसे कोई परखाश नहीं थी, मैं मजबूर थी, इंतहाई मजबूर। हैंड्रक बेहद कमीना इंसान है, मैं उसके हाथों बेबस थी। फराना मेरा कोई कसूर नहीं, यकीन करो मैं बेहद मजबूर थी। डैनी मार्च रोने लगी। एक लम्हे के लिए मेरी निगाहें फराना की जानिब उठी, वो किसी सोच में डूबी हुई थी। डैनी मार्च मुसलसल रो रही थी। मैंने लहजे में हमदर्दी पैदा करके कहा, क्या तुम वाकई मजबूर थी डैनी? और ये मिस्टर हैंड्रक कौन है? फराना हैंड्रक को बखूबी जानती है। डैनी मार्च ने रोते हुए कहा, क्यों फराना तुमने कभी मुझसे उसका तज़किरा नहीं किया? मैंने फराना से कहा और उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। वो मेरी अदाकारी को समझ गई, बस कभी जिक्र नहीं आया था उसका, लेकिन मैं इस मक्कार को मजबूर नहीं समझती। यकीन करो मार्गिया, यकीन करो, मैं उसके हाथों में कठपुतली बनी हुई हूँ। मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊं? डैनी कहने लगी। मैंने गैर महसूस अंदाज में दोनों हाथ पीछे कर लिए थे। बज़ाहिर यही मालूम हो रहा था कि मैंने यूं ही हाथ पीछे कर लिए हैं, लेकिन मेरे हाथ अपना काम दिखा चुके थे। मैंने दोनों पिस्तौलों के चैम्बर खोलकर कारतूस निकाल लिए थे और ये कारतूस आहिस्ता आहिस्ता अपने पीछे जरा दूर झाड़ियों की तरफ उछाल दिए थे। डैनी, दिल तो नहीं चाहता तुम्हारी बात पर यकीन करने के लिए, लेकिन अगर तुम कहती हो तो मैं तुम्हारी बात मान लेती हूँ। अब मुझे ये बताओ कि मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करूँ? मुझे माफ कर दो मार्गिया, मुझे माफ कर दो। तुम इन 3 आदमियों को कत्ल कर दो क्योंकि ये हैंड्रक के साथियों में से हैं, लेकिन मैं उसके चुंगल से निकलना चाहती हूँ। मैं यहाँ से कहीं दूर चली जाऊंगी, इतनी दूर कि फिर उसके हाथ ना आ सकूं। अगर तकदीर ने साथ ना दिया और मैं हैंड्रक के हाथ लग गई तो फिर जो कुछ होगा देखा जाएगा। एक आदमी चीख कर बोला, हम भी तो मजबूर थे डैनी, अगर तुम हैंड्रक को छोड़ने का फैसला कर चुकी हो तो हमें भी अपने साथ रखो, हम पूरे खुलूस से तुम्हारा साथ देंगे। तुम मुसीबत में हमारा साथ छोड़ रही हो डैनी, ऐसा मत करो, हम भी तुम्हारे साथ रहेंगे, ख्वाह तुम खातून फराना के साथ क्यों ना शामिल हो जाओ। लो, यहाँ तो मामला ही उल्टा हो गया। हालांकि तुम लोग मुझे और फराना को कत्ल करने आए थे, मैंने जहरीले लहजे में कहा। उसने जवाब दिया, आए थे बेशक, हम शुरू ही से तुम्हारा ताकुब कर रहे थे। खातून फराना की कोठी की बराबर निगरानी की जा रही थी। तुम लोगों ने ब्रॉडवे पर हमला किया था, हम वहां से निकल भागे, लेकिन उसके फौरन बाद हमने तुम्हारा ताकुब शुरू कर दिया था। हमें इतराफ है कि अगर हमें मौका मिल जाता तो हम तुम्हें जरूर कत्ल कर देते, लेकिन अब सूरत हाल बदल चुकी है। तुम्हारा दिल चाहे तो माफ कर दो। क्या ख्याल है फराना? मैंने फराना से पूछा। ठीक है, मैं भी बिला वजह खून खराबा पसंद नहीं करती, लेकिन इन लोगों पर भरोसा किस तरह किया जाए? जिस तरह चाहो आजमा लो डेर मागिया। डैनी मार्च बोली, हम तुम्हारे गिरोह में भी शामिल हो सकते हैं। खुदा के लिए फराना, हमें इस अजाब से निजात दिला दो, खुदा के लिए। मेरा ख्याल है हमें इन पर एतबार कर लेना चाहिए फराना। मैंने कहा, तुम फराना के हाथ खोल दो और उसके बाद तुम लोग यहाँ से दफा हो जाओ।
डैनी जल्दी से फरहाना की तरफ लपकी। फरहाना के चेहरे पर एक लम्हे के लिए उलझन के आसार उभरे, लेकिन वो खामोश रही। डैनी ने उसके हाथ खोल दिए और मैंने दोनों पिस्तौल उसकी जानिब बढ़ा दिए। ये लो पिस्तौल और सुनो, आइंदा कभी मादाम मार्गिया फरहाना के रास्ते में आने की कोशिश मत करना, ऐसा ही होगा। डैनी ने जल्दी से दोनों पिस्तौल ले लिए और 2 कदम आगे बढ़ी, लेकिन दूसरे ही लम्हे वो पलट पड़ी। उसका चेहरा खिल गया था और आंखों में एक शोक चमक नजर आ रही थी। उसने कहा, क्या ख्याल है डियर, अब तुम यूं करो कि अपने हाथ बुलंद कर दो। ये क्या? मैंने हैरत से कहा। फरहाना भी आंखें फाड़े डैनी मार्श को देखने लगी। बस डियर, हालात का तकादा है। तुम्हारा क्या ख्याल था? क्या मैं हेंड्रिक्स से कभी गद्दारी कर सकती हूँ? हरगिज नहीं मेरी जान, हरगिज नहीं। मैंने तुम्हारे बारे में सुना था कि तुम बेहद चालाक औरत हो मार्गिया, लेकिन अब तुम्हें तस्लीम करना पड़ेगा कि डैनी तुमसे ज्यादा चालाक है और इस प्रोफेशन में तुम्हें नहीं बल्कि डैनी को मास्टर होना चाहिए। और तुम किराए के टट्टू, तुम हो तो शानदार आदमी, एक बार मुझे धोखा देकर निकल आए। अगर तुम वो रकम कबूल कर लेते जो मैंने तुम्हें पेश की थी तो शायद मैं तुम्हारे फ्रेम में ना आती, लेकिन मुझे इतराफ है कि रकम कबूल ना करके तुमने जिस ईमानदारी का सबूत दिया था उसने मुझे तुम्हारी तरफ से बेनियाज बना दिया था। लेकिन ऐसा सिर्फ एक बार होता है। मैं तुम्हारी ज़हनी कुव्वतों पर हावी हूँ, चुनाचे अब तुम जहन्नम रसीद हो जाओ। मैं तुम दोनों के सिलसिले में ज्यादा रिस्क नहीं ले सकती।